नरेंद्र मोदी साहब के साथ जहाज में बैठते हैं जनाब, ये सियासी शोबदा बाजी कर रहा है, ये अब अपनी गैलरी के लिए बेसिकली खेल रहा है। चाचा मोदी जो है जनाब वो चला गया उधमपुर। मोदी के अपने अंदर ना एक छोटा सा अजय देवगन है, पुड़क करके जो है ना इसको तंग करता है कि चल भाई हीरो बन के दिखा। इसमें आप यही समझ लीजिए कि नरेंद्र मोदी जो है वो ऐश्वर्या राय है और S-400 सिस्टम जो है वो माधुरी दीक्षित है। लेकिन इसके अंदर जनाब एक डंडी है। मोदी भाई ने की किया है अपने इस डोला रे डोला गाने को पिक्चराइज करते हुए कि 6 में से एक सिस्टम को सिर्फ वहां पे खड़ा कर दिया। हुजूर राफेल किधर है, उसमें जवाब क्यों नहीं देते कमख्तो। और बरकत बैठी हुई सुन रही थी ये सारा और बेशर्मों की तरह हंस रही थी। आज यू हैड बीन लाइंग, झूठ बोलती हुई तो पकड़ी गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान, अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूंगा। नाज़रीन बड़ा मजा आने वाला है अभी थोड़ी देर में। इसकी वजह ये कि नरेंद्र मोदी जो है वो आज सुबह उधमपुर गया और वहां पे जाके उसने जनाब अपने जो भारतीय एयरफोर्स है उससे उसने खिताब किया है और उसके बाद एक कैंपेन चली है और कैंपेन जो है वो नरेंद्र मोदी को हीरो बनाने के लिए जो है वो शो की जा रही है। लेकिन जाहिर बात है हमें तो पता है इनकी गेम क्या है। मीडिया में भाई तकरीबन 20 साल होने वाले काम करते हुए 1 मिनट में पता लग जाता है कि जब ये थिएट्रिक्स हो रहे हैं ना तो एक्चुअली इसके पीछे मकसद क्या है। तो थोड़ी देर में तिया पांचा जनाब शुरू होने लगा है। आप पॉपकॉर्न जो है वो पकड़ लें और पेटी के निश्चित जो है वो कस लें और अपने लिए चाय की प्याली जो है वो मंगाइए और उसके बाद कहिए कि टी इज़ फैंटास्टिक। थोड़ी देर में इसकी डिटेल जो है आपसे शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। जहाँ पे खुशियों की खबरें आपके साथ हम शेयर करते आए हैं, 7 करोड़ व्यूज़ की हमने आपके साथ एक खबर शेयर की, वहीं पर हमारा एक और माइलस्टोन पिछले 24 घंटे के अंदर जो है वो अबूर हुआ है और वो है जनाब 23 लाख सब्सक्राइबर्स का। जी हाँ, 2.3 मिलियन सब्सक्राइबर्स का नंबर जो है वो माइलस्टोन भी हमने जो है वो क्रॉस किया है। और पिछले जो तकरीबन कोई 4 लाख जो सब्सक्राइबर्स का जो नंबर था वो जितनी तेज़ी से क्रॉस हुआ है, ऑल थैंक्स टू यू, योर ट्रस्ट एंड योर कॉन्फिडेंस इन मी, उससे मुझे बड़ा फ़र्क पड़ा है। थैंक यू सो मच फॉर ऑल दिस। अच्छा जी, आइए ज़रा नरेंद्र मोदी साहब के साथ जहाज़ में बैठते हैं जनाब। अच्छा, अब हुआ ये कि कल आप जानते हैं कि नरेंद्र मोदी ने जो है वो एक तकरीर की थी, कौम से खिताब किया था और उसके अंदर भी जो है वो एक ऐसा जुमला उन्होंने बोल दिया और उसके बाद हमारे पाकिस्तानी मीमर्स जो हैं वो पीछे पड़ गए मोदी के, जिसमें उसने कहा कि पाकिस्तान ने हमारे पे ही हमला कर दिया, भारत पे ही हमला कर दिया। तो मैं उधर ही समझ गया था कि मैंने कहा लो जी चाचे दी जेड़ी ना छित्र परेड उन स्टार्ट होने लगी है। तो उसके बाद जो मीमर्स थे उन्होंने तो अच्छा खासा उसका जो है तवा लगाया, लेकिन आई कुड सेंस कि बेसिकली अब ये जो है ना पॉलिटिकल थैक्टिक्स कर रहा है, ये पॉलिटिकल शोबदाबाजी कर रहा है, ये सियासी शोबदाबाजी कर रहा है, ये अब अपनी गैलरी के लिए बेसिकली खेल रहा है। तो कहानी जो है वो सिर्फ कल रात के खिताब से जो है वो ख़त्म नहीं होती। आज उसने एक बड़ा बड़ा ड्रामा किया है अपने इंडियन अवाम के साथ एंड आई होप आई विश किसी तरह मेरा ये पैगाम जो है ना वो इंडियन अवाम तक ज़रूर पहुँचे ताकि इनको पता लग सके। जाहिर बात है इनके अपने वहाँ पे जो बैठे हुए हैं वो तो जो है वो सिर्फ और सिर्फ इसकी बटरिंग करते रहते हैं, इसकी खुशामदें करते रहते हैं, असल बात जो है वो इसको बताते नहीं। लेकिन ये रियलिटी जो है वो पाकिस्तानी अवाम को तो मैं बताऊँगा ही बताऊँगा, मेरा ख्याल में इंडियन अवाम तक भी जो है ये बात ज़रूर पहुँचनी चाहिए और ये रिसर्च हुआ कभी थोड़ी देर में हम आपके सामने रखने लगे। अच्छा जी, चाचा ने किता की कि चाचा मोदी जड़ा है जनाब वो चला गया उधमपुर। उधमपुर बेसिकली वो जगह है जहाँ पे इनके S-400 सिस्टम जो है वो इन्होंने इंस्टॉल किया हुआ है। अच्छा, ये S-400 सिस्टम वैसे तो माजी में कई व्लॉग्स के अंदर जो है हम बात कर चुके हैं, लेकिन मैं वैसे आपको बता देता हूँ ये इनका मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। मिसाइल डिफेंस सिस्टम बेसिकली क्या होता है कि इनकमिंग अगर कोई जहाज़ आ रहा है, हेलीकॉप्टर आ रहा है, ड्रोन आ रहा है, मिसाइल आ रहे हैं, तो ये सिस्टम जो है उसको डिटेक्ट करता है और उसको डिटेक्ट करके तबाह करता है ताकि वो जो है वो आके इसको हिट ना कर सके। पाकिस्तान ने ये क्लेम किया, पाकिस्तान में DGISPR की जानिब से ये क्लेम किया गया कि जनाब हमने इनका जो S-400 सिस्टम है उसको हिट किया जाके, ठीक है। अब चाचा मोदी ने क्या किया कि आज जाके ये तकरीबन कोई सुबह पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक, हमारी इतला के मुताबिक कोई 6 बजे, रफली कोई 6 बजे, सुबह 6 बजे जो है वो ये उधमपुर पहुंचा। अच्छा, अब मैं आपको इसी से बता सकता हूँ कि इनके ऊपर कितनी को नज़र है कि मैं आपको एग्जैक्ट टाइम बता रहा हूँ, जबकि ये लाइव कट नहीं हुआ था, लेकिन मैं आपको टाइम बता रहा हूँ कि ये सुबह 6 बजे जो है वो उधमपुर के जो एयर स्ट्रिप जो है वहाँ पे इसने लैंड किया है। उसके बाद इसने वहाँ पे जो है वो ये मिला, सारा कुछ रिकॉर्डिंग वगैरह हुई, सब कुछ हुई, लेकिन उसके बाद जो है वो इसने खिताब वगैरह भी वहाँ पर किया, लेकिन ना ये लाइव कट किया गया, ना ये तस्वीर उस वक्त जारी की गई। जब ये वहां से फ्लाई आउट कर गया तो बाद में जाके सबसे पहले जो है नरेंद्र मोदी ने एक्चुअली इसका ट्वीट किया और इसने कहा कि जी मैं
ادھمپور گیا تھا اور میں وہاں پہ جو ہے وہ لوگوں سے ملا ہوں. اور اس کے بعد اس نے وہاں پہ ایک تقریر بھی کی. وہ تقریر بھی جا کے کچھ شام کو مطلب دوپہر کے وقت جو ہے اپروکسیمیٹلی کوئی 3:30 3 بجے جو ہے پاکستانی وقت کے مطابق وہاں پہ مطلب انڈیا کے اندر نشر کی گئی. اب بندہ پوچھے کہ 9 گھنٹے کے بعد تقریباً 8:30 9 گھنٹے کے بعد یہ تقریر نشر کیوں کی گئی؟ یہ لائیو بھی شو کی جا سکتی تھی. اس کی ریزن یہ تھی کہ جناب پوری پروڈکشن ویلیو کے اوپر کام ہو رہا تھا. اب آپ حیران ہوں گے پروڈکشن ویلیو کا کیا مطلب ہے؟ بھائی یہ تو ایک سیاستدان ہے، گیا جا کے تقریر کی ہے، اس میں کون سی پروڈکشن ویلیو والی بات ہے نا آپ کے ذہن. اب میں آپ کو تھوڑا سا اس کے لیے نا ذرا مودی کو آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. مودی کے اپنے اندر نا ایک چھوٹا سا اجے دیوگن ہے، ننا سا ایک چھوٹا سا اجے دیوگن ہے جو اس کو نا وہ پڑک کر کے جو ہے نا اس کو تنگ کرتا ہے کہ چل بھائی ہیرو بن کے دکھا. اور یہ بڑا خیال کرتا ہے. ماضی کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ مودی کی ویڈیوز موجود ہیں. یہ بڑی مشہور بات ہے انڈیا کے اندر کیونکہ ہم ان کو بہت اسٹڈی کرتے ہیں، اس لیے آئی نو ہم. مودی کے بارے میں بڑا مشہور ہے کہ یہ بہت ٹچی ہے کہ میں جہاں پہ بھی ہوں نا تو کیمرہ مین ہونا چاہیے. کیمرہ مین اس کی نظر میں منسٹروں سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ کیمرہ مینوں کو اتنی اہمیت دیتا ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں جب جے ڈی وینس آیا ہوا تھا جو وائس پریزیڈنٹ ہے امریکہ کا، اور جب یہ اس کے ساتھ باغ کے اندر گھوم رہا تھا تو میں نے اس کے اوپر بھی بڑی ڈیٹیل سے بات میں نے کی تھی کہ آپ کو وہاں پہ اور کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. آپ کو نریندر مودی نظر آ رہا تھا، جے ڈی وینس نظر آ رہا تھا، اس کی بیوی نظر آ رہی تھی، بچے نظر آ رہے تھے، اور کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. صرف وہاں پہ اگر ایکسس تھا تو کیمرہ مین کا تھا. وہ باغ میں کھیل رہے ہیں، بچوں کو اس نے گود میں اٹھایا ہوا ہے، کیمرہ مین ہر چیز کی ویڈیو بنا رہا ہے. تو کیمرہ مین جو ہے نا نریندر مودی کا سایہ ہے لٹرلی. یہ ایک ایک ڈیٹیل کو چیک کرتا ہے. اس نے ماضی کے اندر اس طرح بھی ہوا ہے کہ اس کے اور کیمرہ مین کے بیچ میں اگر کوئی آفیشل آ گیا نا تو اس نے ڈانٹا ہے ان کو، ہٹو یہاں سے. یہ چیز کیپچر ہوئی ہے. اس نے لوگوں کو ڈانٹا ہے کہ خبردار میرے اور کیمرہ مین کے بیچ میں مت آنا. یہ پروڈکشن ویلیو کے حوالے سے اتنی امپورٹنس ہے اس کی. یہ ایک ایک چیز کو، یہ میری اطلاعات کے مطابق یہ ایک ایک مائنر ڈیٹیلز کو چیک کرتا ہے کہ میری جو ویڈیو ریلیز ہونے والی ہے نا وہ کیا ہے. آپ کو پتا ہے اس کے بارے میں مشہور ہے یہ انٹرویوز نہیں دیتا کہ کوئی انٹرویو غلط جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اور اگر دے گا تو اپنے گودی میڈیا کو دے گا. یہ پریس کانفرنس میں نہیں بیٹھتا. آپ نے نوٹ کیا اس ساری چیز کے دوران یہ جتنا کچھ بھی ہوا ہے، جب پوری جنگ ہو گئی تو تب آیا یہ آ کے اس نے قوم سے خطاب کیا. بیکاز ہی از ویری ٹچی اباؤٹ دس تھنگ کہ ایک ایک مائنر ڈیٹیل جو ہے نا اس کو. اب اس نے کیا میں اس کا تھوڑا سا ایک بیک گراؤنڈ آپ کو بتاتا ہوں، اس کے بعد میں ایک دوبارہ اس خطاب پہ آتا ہوں. آپ نے انڈیا کے اندر جو ہے وہ مختلف آپ نے گانے دیکھے ہوں گے. آپ کو یاد ہے ایک بڑا مشہور گانا تھا مادھوری کا اور ایشوریا کا، وہ ڈولا رے ڈولا. آپ کو یاد ہے دیوداس فلم کا، شاہ رخ خان کی جو فلم تھی. اب وہ جو گانا جہاں شوٹ ہوا تھا نا وہ ڈولا رے ڈولا، جس میں دونوں یہ ہیروئنس جو ہیں وہ ڈانس کریں. اٹ واز اے ویری ایکسپینسو سیٹ، ویری ویری ایکسپینسو سیٹ. وہ جس میں کیونکہ اتنی بڑی 2 ہیروئنس جو ہیں گانے پہ ڈانس کر رہی ہیں، اٹ واز اے ویری ایکسپینسو سیٹ. میرا صرف ایکچولی بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح فلموں کے اندر ایک پورا پروڈکشن ویلیو بنتی ہے نا آج کے اس دور میں، خاص طور پہ انڈیا جو کہ اتنا بالی ووڈ سینٹرک ہے، جہاں پہ ہر چیز میں جو ہے وہ آپ کو بالی ووڈ کا جو ہے نا وہ ٹچ نظر آ جاتا ہے. کوئی نہ کوئی، یہ ظاہری بات ہے ان کی انڈسٹری ہے تو اس کا چھڑکا آپ کو جو ہے وہ نظر آ جاتا ہے. تو یہاں کے سیاستدانوں میں بھی یہ چیز آ چکی ہوئی ہے. یہ پورے تھیٹرکس کریٹ کرتے ہیں، یہ پورا ایک سٹیج سیٹ کرتے ہیں جس میں کہتے ہیں کہ جناب ہم نے اپنے آپ کو ہیرو بنا کے دکھانا ہے. اب فار ایگزامپل یہ میں ایک تصویر جو ہے یہ میں آپ کے ساتھ اس کی شیئر کرنا چاہوں گا. یہ ذرا غور سے اس کو دیکھیے گا کہ اس کے اندر مثال کے طور پہ آپ کو مودی جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. یہ مطلب یہ تصویر کھینچی ہوئی ہے، یہ ایئر فورس کے جوان، دس از نارمل پکچر، یہ بالکل نارمل پکچر ہے. ایئر فورس کے جوان اس کے لیفٹ سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں. یہ بیچ میں مودی اکیلا، بیچ میں لوگوں نے یوں کیا ہوا ہے کہ جناب اس کے لیے مودی کے لیے نعرے بازی ہو رہی ہے. دیز آر آل تھیٹرکس گوئنگ آن. اس کے بعد اچھا یہ پکچر بڑی امپورٹنٹ، یہاں سے کہانی شروع ہوتی ہے. یہ سلوٹ کر رہا ہے اور پیچھے آپ کو یہ 4 پائپیں نظر آ رہی ہیں. یہ 4 پائپیں جو ہیں یہ بیسکلی ان کا S-400 ڈیفنس سسٹم ہے. ٹھیک ہے، یہ S-400 ڈیفنس سسٹم ہے. اب آپ کو لگ رہا ہوگا یار یہ کیا بات ہوئی ہے، یہ پائپیں کیوں پیچھے نظر آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ اس کی سمجھ نہیں آئی کوئی. یہ میں اب آپ کو میں سمجھاتا ہوں اس کے بیسکلی کیا تھا. بیسکلی یہ ایک اور یہ دیکھیے گا، یہ بھی یہاں سے بھی جو ہے یہ بیٹھ کے ایئر فورس کے جوانوں کے ساتھ جو ہے یہ بات کر رہا ہے گاڑی کے ادھر کھڑے ہو کے، اور پیچھے وہی S-400 سسٹم جو ہے وہ آپ کو دوبارہ نظر آ رہا ہے. اور ساتھ ایک MiG-29 ان کا جو جہاز ہے نا یہ وہ کھڑا ہوا ہے. یہ بیسکلی وہ کھڑا. بیسکلی ساری چیز کا مقصد کیا تھا یہ میں اب آپ کو ذرا اس کے بارے میں بتاتا ہوں. بیسکلی جو مختلف اخبار ہیں ان کے، مثال کے طور پہ یا میڈیا آؤٹلیٹ سے NDTV ہے. NDTV نے ہیڈ لائن کیا لگائی ہے، ان PM's pick in front of S-400 system at Adhampur base a message to Pakistan. یہ کیا کر رہا ہے؟ بیسکلی پاکستان نے کلیم کیا تھا کہ جی ہم نے S-400 سسٹم ان کا جو ہے اڑایا ہے. تو نریندر مودی اسی S-400 سسٹم کے سامنے یہ بتا رہے ہیں
ابھی ڈنڈی کیا ہے وہ میں بتاتا ہوں. S-400 سسٹم کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں یہ دیکھیں جناب